बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला आप बहुत ही कीमती, अनोखी और नायाब चीज़ों के बारे में जानेंगे। वो चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में हर इंसान जानना चाहता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान, चाँद, सूरज, सितारे, पेड़ पौधे, चरिंद व परिंद, अर्श, कुर्सी को कब और कैसे पैदा किया, और अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज़ को पैदा किया। इन सारे सवालों का जवाब बहुत ही आसान और बहुत ही शॉर्ट में आप जानेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले ये बात याद रखें कि जब कुछ नहीं था तो सिर्फ अल्लाह ताला था, और अल्लाह ताला ने तमाम चीज़ों के पैदा करने से पहले यानी सबसे पहले हमारे नबी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूर को पैदा फरमाया। जैसा कि हज़रत जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा फरमाया। और एक दूसरी हदीस है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं उस वक्त भी नबी था जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पानी और मिट्टी के दरमियान थे, यानी मैं उस वक्त भी नबी था, मेरा नूर पैदा हो चुका था जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा भी नहीं हुए थे। तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूर को पैदा फरमाया। फिर वो नूर 70,000 साल तक अल्लाह ताला की तस्बीह में रहा। फिर उसी नूर से अल्लाह ताला ने अर्श, कुर्सी, लोह, कलम, ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज, सितारे, जिन, इंसान, दरख्त, पौधे, चरिंद व परिंद, बल्कि पूरी कायनात, पूरे यूनिवर्स को पैदा फरमाया। और ये बात भी याद रखें कि पूरी कायनात को अल्लाह ताला ने सिर्फ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए पैदा किया। हदीस पाक है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास वही भेजी कि ए ईसा, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना और अपनी उम्मत में से उसे हुक्म देना जो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पाले, कि वो उन पर ईमान लाए। तो ए मूसा, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ना होते तो मैं आदम को पैदा ना करता, और अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ना होते तो मैं जन्नत और दोज़ख को पैदा न करता, और यकीनन मैंने अर्श को पानी के ऊपर पैदा किया तो वो हिलने लगा, तो मैंने अर्श के ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिख दिया, तो वो अर्श रुक गया। इसी तरह से कुरान करीम में सूरह हूद आयत नंबर 7 में है कि अर्श इलाही पानी पर था। तो यहाँ से ये बात स्पष्ट होती है, साफ हो जाती है कि ज़मीन और आसमान के वजूद में आने से पहले ही अर्श और पानी का वजूद था, यानी मौजूद था। तो जब अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को पैदा करने का इरादा किया, और अभी आप ये बात जान चुके हैं कि पानी पहले से ही मौजूद था, तो जहाँ आज खाना काबा मौजूद है वहाँ पर झाग तैयार हुआ, और वो झाग अर्श की जानिब बुलंद हुआ। तो अल्लाह ताला ने वो झाग जो अर्श की जानिब बुलंद हुआ था उसको फैलाकर 7 आसमान बनाया, और जो झाग पानी के ऊपर था उसे मछली की पीठ पर फैलाकर 7 ज़मीन बनाया। तो आज हम जिस ज़मीन पर मौजूद हैं, ये ज़मीन एक मछली की पीठ पर है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान, चाँद, सूरज और दूसरी चीज़ों को कितने दिनों में पैदा किया। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम के सूरह हूद आयत नंबर 7 में इरशाद फरमाया है, और इसके अलावा दूसरी आयतों में भी ये मौजूद है। तर्जुमा है, और वो अल्लाह है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया, और उसका अर्श यानी अर्श इलाही पानी के ऊपर था। तो यहाँ से ये बात मालूम हो गई कि अल्लाह ताला ने 7 आसमानों और 7 ज़मीनों को 6 दिनों में बनाया। आसमान भी 7 हैं और ज़मीन भी 7 हैं, लेकिन ये जो 7 आसमान हैं ये एक दूसरे से काफ़ी अलग अलग हैं। जैसे आसमानों में कोई लोहे का है, कोई तांबे का है, कोई चांदी का है,
اور کوئی سونے کا ہے، لیکن یہ جو 7 زمینیں ہیں ان سب کی حقیقت ایک ہے، اور وہ ہے مٹی، یعنی 7 زمین میں مٹی ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایک آسمان سے لے کر دوسرے آسمان تک کافی ڈسٹینس ہے، کافی دوریاں ہیں، لیکن ایک زمین سے لے کر دوسری زمین میں کوئی ڈسٹینس اور دوریاں نہیں ہیں، بلکہ ایک زمین دوسری زمین سے ایسے چمٹی ہیں جیسے پیاز کے چھلکے، کہ دیکھنے میں ایک معلوم ہوتی ہیں۔ تو یہ قرآن کریم میں جو فرمایا گیا کہ اللہ نے زمین اور آسمان کو 7 دنوں میں پیدا کیا، تو علماء اکرام فرماتے ہیں کہ آسمانوں کی پیدائش 2 دن میں، زمینوں کی پیدائش 2 دن میں، اور جانور چرند پرند وغیرہ کی پیدائش 2 دن میں ہوئی، تو اس طرح 6 دن ہوئے۔ تو آیت کا مطلب یہ ہوا کہ زمین اور زمین آسمان کے درمیان جو کچھ ہے ان سب کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ چاند اور سورج ستارے کی پیدائش زمین اور آسمان کے بعد ہے، تو جب زمین اور آسمان کو اللہ تعالیٰ پیدا کر رہا تھا تو اس وقت جو کہ چاند اور سورج تھا ہی نہیں، تو پھر یہ دن کیسے ہوا؟ کیونکہ دن کا تعلق چاند اور سورج سے ہے۔ جب صبح سورج نکلتا ہے، شام میں ڈوب جاتا ہے، پھر چاند نکلتا ہے اور صبح ہوتے ہوتے وہ اپنے ٹھکانے میں پہنچ جاتا ہے، تو اس طرح سے ایک دن ہوتا ہے۔ جب اس وقت چاند اور سورج تھا ہی نہیں تو دن کیسے ہوا؟ تو علماء فرماتے ہیں کہ اس آیت کا مطلب یہ ہوا کہ زمین اور آسمان بنانے میں اتنا وقت لگا جتنا وقت 6 دنوں کا ہے۔ آپ سب یہ دیکھتے ہیں کہ اتنا بلند و بالا آسمان، اتنا اونچا آسمان بغیر کسی کھمبے کے کھڑا ہے۔ اسی کو اللہ تعالیٰ سورہ رعد آیت نمبر 2 کے اندر بیان کرتا ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں کو بلند کیا بغیر ستونوں اور کھمبے کے، کہ تم دیکھو۔ پھر اللہ نے عرش پر استوا فرمایا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، اور چاند اور سورج کو تمہارے کام میں لگا دیا۔ اور سورہ رعد آیت نمبر 3 کے اندر اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ اللہ ہی ہے جس نے زمینوں کو پھیلا دیا اور اس میں لنگر اور نہریں بنائی، اور زمین میں ہر قسم کے پھل 2 طرح کے بنائے، رات سے دن کو چھپا لیتا ہے، بے شک اس میں نشانیاں ہیں غور کرنے والوں کے لیے۔ اس آیت کریمہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو پانی کے اوپر پھیلا دیا، جیسا کہ ابھی کچھ دیر پہلے میں بتا چکا ہوں۔ پھر زمین میں مضبوط پہاڑ کو جگہ جگہ پر گاڑ دیا۔ کیوں گاڑا، ابھی آگے ہم جانیں گے۔ مخلوق کے فائدے کے لیے زمین میں نہریں جاری کر دیا۔ زمین میں ہر قسم کے پھل 2 طرح کا بنایا، یعنی سفید اور کالا، کھٹا اور میٹھا، چھوٹا اور بڑا، گرم اور ٹھنڈا وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ دن کو رات کے اندھیرے سے اور رات کو دن کی روشنی سے چھپا دیتا ہے۔ تو ابھی آپ نے ترجمہ میں یہ سنا کہ ہم نے زمین میں لنگر ڈال دیے، یعنی مضبوط قسم کے پہاڑ پیدا کیے۔ کیوں پیدا کیے؟ اس بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ نے زمین کو پانی کے اوپر پھیلایا تو یہ اپنے اوپر موجود چیزوں کے ساتھ ایک طرف جھک گئی، جیسے کشتی جھکتی ہے۔ پھر اللہ نے اسے مضبوط اور ٹھوس پہاڑوں کے ذریعے اس طرح ٹھہرا دیا جیسے کشتی کو لنگر ڈال کر ٹھہرایا جاتا ہے۔ اور کچھ علماء یہ فرماتے ہیں کہ جب زمین کو مچھلی کی پیٹھ پر پیدا کیا گیا تو مچھلی زمین کو لے کر ہلنے لگی، تو زمین میں حرکت پیدا ہو گئی، تو اللہ نے جگہ جگہ پر پہاڑوں کو کھوٹی بنا کر گاڑ دیا تاکہ زمین نہ ہل سکے۔ اب یہاں پر ایک بات یاد رکھیں جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ نے زمین اور آسمان کو اور جو کچھ زمین اور آسمان کے بیچ میں ہے ان سب کو 6 دنوں میں پیدا کیا۔ اب یہ کیسے پیدا کیا، کیسے بنایا، وہ اللہ جانتا ہے، صرف ہمیں اتنا ذہن میں رکھنا ہے کہ 6 دنوں میں بنایا ہے۔ تو جب اللہ نے زمین و آسمان کو بنا دیا، جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہو گیا، تو اب دن اور رات بنانا ضروری ہو گیا مخلوق کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے چاند اور سورج کو پیدا کر کے دن اور رات کو بنایا تاکہ انسان اور دوسری مخلوقات دن میں اپنے رزق کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جائیں اور رات میں آرام کریں۔ تو میرے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی۔ ویڈیو سمجھ میں آنے کی صورت میں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے،
اور پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔